تنبیہ الغافلین صفحہ 73 میں ہے، اچھا طریقہ ثواب رسانی کا مردہ کے حق میں یہ ہے کہ دفن سے پہلے جس قدر ہو سکے کلمہ یا قرآن شریف یا درود یا کوئی سورت پڑھ کر ثواب بخشے۔ سراج اہل الہدایہ صفحہ 31۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔